शर्मनाक हद तक ऊपर चला गया है। बिल्कुल, और जाता ही जा रहा है। और स्टॉक एक्सचेंज शर्मनाक हद तक नीचे जाती जा रही है हुकूमत के इमेज की तरह। और दोस्त ममालिक झंडी, बाबा जी का ठुल्लू झंडी, ये कहते थे, हमें कहानियां इस तरह सुनाई जा रही थी कि जाने की जरूरत ही कोई नहीं, मकसूद के अकाउंट में सऊदी डाल देंगे पैसे और तुर्की वाले। और आखिरी IMF, इमरान खान ने शर्मनाक मुआहदा किया, ये शर्मनाक तरीके से लेटे हुए हैं। अमरीकी सफीर से मिन्नतें की जा रही हैं कि बिला हजूर वाला हमारा IMF प्रोग्राम है। तो 3 इशू थे, वही मैं फिर रिपीट करता। जय हिंद दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ हैं दोस्तों। जैसा कि आप जानते हो, पाकिस्तान की मईशत बिल्कुल तबाह हो चुकी है। आज के समय पाकिस्तान की इकोनॉमी को सर्वाइव करने के लिए पाकिस्तान के पास एक डेला तक नहीं बचा है, जबकि दूसरे देशों से IMF पे जो आस लगाए बैठे थे, IMF से अभी तक कोई पॉजिटिव साइन नहीं आते दिख रहे हैं। और जो इनके दोस्त ममालिक है, इस्लामिक कंट्रीज है, चाइनीज है, वो भी कहीं न कहीं अब पीछे हाथ खींच रहे हैं, क्योंकि ये पैनलिस्ट खुद बोल रहा है कि हमारे दोस्त मुल्कों ने भी हमें बाबा जी का ठुल्लू दिखा दिया है। जबकि इसमें एक पत्रकार है, उसने भी सच्चाई बताई है कि पाकिस्तान में आज तक ऐसा कुछ काम हुआ ही नहीं जो जनता को परोसा जा सके, जिससे कि महंगाई कम की जा सके या बाहर से पैसा लाया जा सके। क्योंकि CPEC के नाम पे भी पाकिस्तानी हुक्मरानों ने आज तक सिर्फ और सिर्फ मलाई ही चाटी है, उसको अमल कभी नहीं होने दिया है। तो कहीं ना कहीं आज पूरी पाकिस्तान की इकोनॉमी तबाह हो चुकी है। अब ये खुशियां मना रहे हैं सिर्फ और सिर्फ FATF की ग्रे लिस्ट से निकलने का, जबकि इसका फायदा बिल्कुल भी नहीं हो पाएगा, क्योंकि ऐसे आतंकी देश में कौन अपनी इन्वेस्टमेंट करने आएगा। तो दोस्तों देखिए डिबेट और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय दोस्तों। तो बोलता हूँ और मैं आइंदा कोशिश करूंगा पूरा सच बोलने की, और मैं आधा सच वैसे इसलिए भी छोड़ देता हूं कि मुझे पता होता है इसके बाद आधा सच मेरी बहन खुद बोलेंगी और फिर हमारा दोनों का कंप्लीट होके एक कंप्लीट सच हो जाएगा। तो दूसरी बात यह है कि भाईजान, ये 2 जो आपने सियासतदानों के, मुस्लिम लीग नून के 2 सियासतदानों के जो आपने बयान सुनाए हैं, अब मुझे बताइए इसमें कोई महंगाई है, बेरोजगारी है? हालांकि मार्च जो थे महंगाई के हवाले से किए थे, लॉन्ग मार्चेस जो किए थे, नहीं मुझे सिर्फ ऑन फेस ऑफ इट महंगाई थी, मैं अगर वो छोड़ दे, महंगाई है, बेरोजगारी है, गुर्बत है, अवाम है, वोट को इज्जत दो है, सिविलियन सुप्रीमेसी है, हर वजीर आजम को मुद्दत पूरी करनी चाहिए है, कोई है? ये सिंपल अभी खुलेंगे। और लंदन से लेकर जाती उम्रा तक, जाती उम्रा से लेकर लंदन तक, और नवाज शरीफ साहब से शहबाज शरीफ साहब तक, हमजा से मरियम तक, और तमाम जरदारी साहब से मौलाना साहब तक, आल बचाओ माल बचाओ खाल बचाओ। नंबर 2 इस्लाहात, नैब की, इलेक्शंस की, और नंबर 3 नवंबर की तकर्री। 3 चीजें थी, इसलिए तो तैयारी कोई नहीं थी, इसलिए तो कुछ भी नहीं था। नवाज शरीफ साहब का मैंने क्लिप सुन रहा था कि जो रात को कीमतें बढ़ाते हैं ना, वो डाका डालते हैं और वो जेब काटते हैं अवाम की। पता नहीं मकाफाते अमल है, हर मरतबा ही रात को इन्होंने बनाई। अच्छा, नवाज शरीफ साहब का ये भी मैंने सुना कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास टीम भी है, तजर्बा भी है, इंशाल्लाह महंगाई खत्म करेंगे। और शहबाज शरीफ, अल्लाह के फजलो करम से हमारे पास बेहतरीन टीम है, आप देखिएगा महंगाई खत्म करते हैं। शहबाज शरीफ का क्लिप मैं आज सुन रहा था, भाई इतवार को निकलिएगा महंगाई के खिलाफ, इस हुकूमत को हटाना है, महंगाई को मुकाना है। अच्छा, मरियम नवाज साहब और हमजा शहबाज साहब जेलम तक पहुंच गए थे महंगाई मकाओ में, 2-3 जुमले महंगाई मकाओ मुहिम तक, और उनका ख्याल था कि जहाद है इस वक्त निकलना। मुझे बताएं, फारूक सलीम साहब मुझसे ज्यादा मईशत को, हम तो कुछ भी नहीं जानते, वो ज्यादा जानते हैं। इस 75 साल तारीख की, इमरान के भी 3.5 साल शामिल कर लो, सबसे ज्यादा महंगाई है इस वक्त, 30% के करीब टच कर रही है एक्चुअल, और डॉलर शर्मनाक हद तक ऊपर चला गया। बिल्कुल, और जाता ही जा रहा है। और स्टॉक एक्सचेंज शर्मनाक हद तक नीचे जाती जा रही है हुकूमत के इमेज की तरह। और दोस्त ममालिक झंडी, बाबा जी का ठुल्लू झंडी, ये कहते थे, हमें कहानियां इस तरह सुनाई जा रही थी कि जाने की जरूरत ही कोई नहीं, मकसूद के अकाउंट में सऊदी डाल देंगे पैसे और तुर्की वाले। और आखिरी IMF, इमरान खान ने शर्मनाक मुआहदा किया, ये शर्मनाक तरीके से लेटे हुए हैं। अमरीकी सफीर से मिन्नतें की जा रही हैं कि बिला हजूर वाला हमारा IMF प्रोग्राम है। तो 3 इशू थे, वही मैं फिर रिपीट करता हूं, इस्लाहात नैब में और इलेक्शन कमीशन में, नवंबर की तकर्री
اور آل بچاؤ مال بچاؤ کھال بچاؤ، اس میں کہیں نہیں تھے، اپنے ذاتی سیاست اور باقی معاملات تھے. ثنا بچہ صاحبہ، یہ جو پلان یہ بھی تھا جو پی ڈی ایم تھی کہ عمران خان کو ہٹانا ہے تو فوری انتخابات میں جانا ہے، 2 مہینے کے اندر الیکشن اصلاحات کرنی ہے، نیب کا قانون چینج کرنا اور فوری الیکشن میں جانا ہے. وہ سارا پلان چینج ہو گیا. مجھے یاد ہے بلاول صاحب کو میں نے انٹرویو کیا تھا، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم شہباز صاحب کو صرف اتنا مینڈیٹ دیں گے وہ انتخابی اصلاحات کریں، باقی ہم انہیں نہ معاشی پالیسیز بنانے دیں گے نہ خارجہ پالیسی بنانے دیں گے. آج وہ خود اس میں گورنمنٹ میں آ کے وزیر خارجہ بھی بن گئے. پھر وہ کیا تھا کہ پلان تبدیل کرنے پہ انہیں مجبور کر دیا گیا؟ دیکھیں بلاول بھٹو صاحب، بہت ظاہر ہے جمہوریت بہترین انتقام ہے، لیکن اگر اس انتقام کو عوام سے لینا بند کر دیں تو آئی تھنک بہت مہربانی ہوگی. اس ملک میں آپ نے جن کا ایک سٹیک ہمیں بتایا بریک پہ جانے سے پہلے، وہ عوام کے جو آپ مینڈیٹ کی بات کر رہے تھے، عوام کے مفاد کی، عوام کی رائے کی یہاں پہ کس کو قدر ہے یا کون سمجھتا ہے کہ اس کو عوام کی فکر کرنی ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ یہ حکومت جو مخلوط حکومت ہے یہ سوچ رہی ہے؟ آپ کو لگتا ہے عمران خان صاحب سوچ رہے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے ادارے سوچ رہے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے جوڈیشری سوچ رہی ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے مفاد کے لیے تمام تر چیزیں ہو رہی ہیں اس ملک میں؟ مطلب کس کا مفاد چھپا ہوا ہے؟ دیکھیے ہم سائے سے گھبرا جاتے ہیں لیکن جس کا سایہ ہے اس کو ایڈریس نہیں کرتے. میں اگین یہی بات کر رہی ہوں کہ بالکل جو بھٹی صاحب نے کہا نا، وہ ایک لفظ میں اس کو ری انفورس بھی کرتی ہوں اور ری ایٹریٹ بھی کرتی ہوں کہ بہت صحیح، بالکل صحیح بات کی. اب آ جائیں دوسری بات پہ، کیسز کیوں بنائے جاتے ہیں؟ وہ کیسز کون بناتا ہے؟ اس کو ختم کرنے کے لیے نومبر میں ایسا ہو سکتا ہے؟ یہ فیئر کس کی وجہ سے ہے اس ملک میں یہ فیئر کیوں ہے حکومتیں گھر چلی جائیں گی؟ یہ فیئر کیوں ہے کہ اسٹیبلشمنٹ انٹرفیئر کرتی ہے؟ یہ فیئر کیوں ہے کہ عدلیہ عدل پہ فیصلے نہیں کرتی؟ یہ کیوں ہے کہ میڈیا بائسڈ ہے؟ کیونکہ یہ سب کچھ ہے، کیونکہ اس ملک میں قائد اعظم نے جو پاکستان بنا دیا، ایک ہمیں وہ دن یاد ہے، ایک ہمیں یاد ہے کہ کلمے پہ بنایا گیا، اور آج ہمیں یہ یاد ہے کہ مہنگائی ہے. بیچ کا سارا عرصہ عالمی منڈیوں میں قیمتیں بڑھتی ہیں، ملک میں دنیا میں کرائسس آتے ہیں. ایوری کرائسس از این اپرچونٹی فار یو ٹو پرفارم بیٹر. پر یہاں پہ ٹائم کس کے پاس ہے؟ سوچ کس کے پاس ہے؟ فریڈم کس کے پاس ہے؟ ہم اپنے وسائل خود کیوں نہیں بنا سکے؟ ہم اپنی گیس اپنی بجلی کیوں نہیں بنا سکے؟ کیونکہ ایک آتا ہے، ایک پروجیکٹ لاتا ہے، دوسرا والا اس کی مدت ختم ہو جاتی ہے، دوسرا والا پروجیکٹ اس کا بین کر دیتا ہے. آپ دیکھیے تو صحیح، I'm sure فاروق صاحب کے پاس فگرز ہوئیں گے کہ کتنے پروجیکٹس ہم نے شروع کیے، کول کے لیے شروع کیے، بجلی، LNG، ہم نے کتنی فیکٹریاں بنائی، ہم نے کتنے ایریاز کو کیا، پھر سی پیک آیا. دیکھیے سیدھی سی بات یہ ہے کہ تبدیل پلان اس لیے ہوا نومبر کا، اور اسی لیے کیونکہ دیکھیں کسی کو نہیں پتا تھا بجٹ دینا پڑے گا، اسی لیے انہوں نے ہوم ورک نہیں کیا تھا. کیونکہ جب آپ ڈکٹیشن لیتے ہیں تو پھر آپ ڈکٹیشن کے طور پر چلتے ہیں، پھر آپ کی وہ ڈکٹیشن اگر دوسری لاسٹ لائن کو ڈیلیٹ کر دیا جائے اور ری ٹائپ کر دیا جائے تو آپ کو وہی کرنا پڑتا ہے. سو دے ہیڈ نو کلو کہ ان کو بجٹ دینا پڑے گا، دے ور ناٹ پریپیئرڈ. تو اسی مہنگائی نہیں ہوگی تو اور کیا ہوگا جی؟ بالکل. فاروق سلیم صاحب، آپ وے فارورڈ ذرا بتا دیں کہ کوئی حل اس کا ہے یا نہیں ہے؟ حالات ایسے بگاڑ کی طرف ہی جاتے رہیں گے، عوام پستے رہیں گے، یا آپ کو لگ رہا ہے کہ گورنمنٹ جن پالیسیز پہ جا رہی ہے، جس طریقے سے آگے بڑھ رہی ہے، کوئی 2-3 مہینے میں کوئی آ جائے گا، کوئی بہتری کے حالات پیدا ہو جائیں گے، کوئی ریلیف ملے گا آپ کو؟ مطلب آئی ایم ایکچولی آپٹمسٹک. اگلے 6 مہینے اگر 8 مہینے کی بات کی جا رہی ہے، کیونکہ پہلی بات تو یہ ہے کہ 2 حقائق ہیں. مہنگائی ہے، اس میں کوئی شک نہیں، روپیہ بہت تیزی سے گر رہا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، دونوں حقائق ہیں. لیکن یہ کہنا کہ جو حکومت آئے ہوئے جس کو 2 مہینے ہوئے ہیں اور یہ ساری چیزیں جو آپ کو نظر آ رہی ہیں، معاشی اشاریے، یہ ان 2 مہینوں کے نتیجے میں ہے، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ واجب نہیں ہے. یہ نتیجہ ہے ان 4 سال کی پالیسیز کا جو اس سے پہلے اپنائی جا رہی تھی. فیوچر میں کیا ہونے والا ہے؟ دیکھیے، ایک تو اچھی خبر جو ہے وہ ایف اے ٹی ایف کے حوالے سے آ گئی. اس میں ایف اے ٹی ایف میں بھی اب دونوں طرف سے کریڈٹ لینے کی کوشش کی جا رہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو اس کی ٹیکنیکلٹیز ہیں، جو 34 نکات دیے گئے تھے 2 ایکشن پلان میں، 2018 کے ایکشن پلان میں، 2021 کے ایکشن پلان میں، ان میں جو ٹیکنیکلٹیز کو پورا کیا ہے وہ پی ٹی آئی کی حکومت کے دوران پورا کیا گیا ہے. پھر پچھلے 2 مہینے میں جو بہت ہی انٹینس قسم کی سفارتی کوششیں کی گئی ہیں، جس میں ہمارے وزیر خارجہ بلاول صاحب انوالو رہے ہیں، رانا ربانی جو ہیں وہ انوالو رہی ہیں، نوید قمر صاحب کا رول رہا ہے. تو سفارتی اور ٹیکنیکلٹیز، تو ٹیکنیکلٹی
پی آئی کی حکومت کے دوران تھی، اور سفارتی ایفرٹ جو ہے وہ اب کی گئی ہے. تو FATF کی طرف سے ایک